अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैले मलिक और आप देख रहे हैं सरकार। हमारे मुल्क में यानी वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में इस पाक लोगों की सरजमीन में गैर ज़िम्मेदाराना बयानात भरपूर तरीके से दिए जाते हैं और उसके बाद कभी लोग उस पर शर्मिंदा भी नहीं होते। जी, आज की गुफ्तगू में मेजर मौजू जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ की वो गैर ज़िम्मेदाराना सियासत से कोई मिलती जुलती ज़ातियात है जिससे इस मुल्क को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँच चुका है और अब भी जो कुछ बचा है उसको भी नुकसान पहुँचाया जा रहा है। इमरान खान के बारे में नवाज़ शरीफ साहब की दुख्तरे नेक अख्तर साहिबजादी मरियम नवाज़ ने टोने, जादू और न जाने कितनी चीज़ों का ज़िक्र किया और इस हद तक किया कि इमरान खान की पीटीआई की शीरी मज़ारी अपनी बेटी से भी इस मौजू पर उलझ पड़ी, क्योंकि ज़ातियात के हमले जो हैं वो करने आसान होते हैं। जब लोगों के पास कोई पॉलिटिकल बात करने को ना रहे, जब उनके पास कहत पड़ जाए ख्यालात का और लोगों को पॉलिटिकल कह लें कि उनको आगाही देने का, तो वो ज़ाती हमले करते हैं। नवाज़ शरीफ और इनकी पार्टी का वजूद ही ज़ाती हमलों से शुरू हुआ और इस पर ही इन्होंने सारी अपनी कमाई की, चाहे वो एक तरह की कमाई हो चाहे वो दूसरी तरह की कमाई हो, लेकिन हैं सब ज़ाती हमले। मैं नवाज़ शरीफ का ज़ाती तौर पर कोई मुखालिफ नहीं हूँ, ना ही इमरान खान का कोई हमायती हूँ, लेकिन अगर इमरान खान का कोई जादू टोना, कोई इस तरह की गुफ्तगू उसकी किसी तरह से साबित भी हो जाती है तो फिर भी ये एक ज़ाती बात है जो कि नहीं की जानी चाहिए। इस तरह से नवाज़ शरीफ की बहुत सारी ज़ाती बातें हैं जिस पर हम कभी गुफ्तगू नहीं करते, लेकिन इस बात पर ज़रूर गुफ्तगू होनी चाहिए कि वो लोगों की ज़ातियात के ऊपर हमले करते हैं। सबसे पहला हमला उन्होंने 80s में पंजाब की ज़ात पर किया, जब उन्होंने कहा पंजाब तेरी पग को लग गया दाग, तो वो दाग अब जाके 2021 में साबित हुआ कि नवाज़ शरीफ नहीं लगाया। उन्होंने पंजाब से कहा मैंने तो कोई मुआहदा नहीं किया, मैंने तो कोई जो है वो ऐसा नहीं कहा, तो फिर कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी उनके झूठ साबित हुए। कितनी दफ़ा इसको रिपीट करें। फिर उनके प्लेटलेट्स कम हो गए तो धोखे में वो यहाँ से रवाना हो गए। तो ये सारी चीज़ें साबित करती हैं कि वो ज़ातियात से मुतल्लिक़ है। तो पंजाब पर इल्ज़ाम लगाने के बाद उन्होंने कहा ये पीपल्स पार्टी जो है ये सिक्योरिटी रिस्क है। तो पीपल्स पार्टी के तो बानी फांसी पे चढ़ गए। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दहशत गर्दों से गोली खा ली, लेकिन पीपल्स पार्टी ने तो नहीं कहा इसमें फ़लाँ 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 मुलव्वस है, हम उनसे बदला लेंगे। ये गुफ्तगू मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी दुख्तरे नेक अख्तर मरियम नवाज़ बहुत दफ़ा कर चुके हैं। तो इससे साबित हुआ कि ये ज़ातियात पर हमले करते हैं। लिस्ट बहुत लंबी है। फिर ये मुस्लिम लीग नवाज़ ये कहती रही कि एतजाज़ एहसन, बैरिस्टर एतजाज़ एहसन जो कि पंजाब से ही हैं, इन्होंने राजीव गांधी यानी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जब पाकिस्तान आए तो एतजाज़ एहसन साहब ने सिखों की लिस्टें जो खालिस्तान की तहरीक चला रहे थे वो इंडिया के हवाले कर दी थी, यानी इतना बड़ा झूठ बोला। तो एतजाज़ एहसन तो बाद में कहते रहे और अब भी कहते हैं कि मेरे पर मुकदमा चला लो भाई। वो कौन सी लिस्टें हैं जिस पर ISI के कई चीफ ये कह चुके हैं कि ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। तो ये भी एक ज़ातियात पर हमला था। फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद पर तो उन्होंने इतने ज़्यादा ज़ाती हमले किए कि अब जो है वो नवाज़ शरीफ साहब को ये समझ आ गई है कि उन्होंने कितनी गलीज़ ज़ाती बातें और हमले और झूठे बयान दिए। अब उनकी दुख्तरे नेक अख्तर सियासत में हैं। अगर उनको उसी कायन में पीपल्स पार्टी से जवाब मिलना शुरू हो जाए तो यहाँ पर आप सोच लें
کہ سیاسی درجہ حرارت کہاں پر پہنچ جائے گا، لیکن پیپلز پارٹی نے ایسا کچھ نہیں کیا جس سے لوگوں کی ذاتیات کے اوپر جو ہے وہ حملے ہوں۔ تو اب مسلم لیگ نواز کے یہ جتنے شیر ہیں وہ ایک سیالکوٹ سے ہیں، بلکہ دوسرے بھی سیالکوٹ سے ہیں، تیسرے نارووال سے ہیں، کوئی اکا دکا مری سے بھی ہیں۔ تو یہ سارے لوگوں پر ذاتیات کے حملے کرتے ہیں، ذاتی حملے، کیونکہ سیاسی طور پر ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے۔ پی ڈی ایم میں یہ فرما رہے تھے کہ ہم تو استعفی دیں گے اور ہم لانگ مارچ کریں گے، تو پھر کیا ہوا؟ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کو چھوڑا، اب تو سال ہو گئے، تو نہ استعفے دیے نہ لانگ مارچ ہوئے۔ تو آپ جو ہے وہ اسی جھاگ کی طرح بیٹھ گئے جس کا پنجاب میں اکثر و بیشتر ذکر ہوتا ہے کہ جو کام آپ نہیں کر سکتے ہیں اس کے بارے میں گفتگو مت کیا کریں، لیکن انہوں نے وہی گفتگو کرنی ہے، کیونکہ یہ جتنی مسلم لیگ نواز ہے اس سارے میں پیسے کمانے کا اور ملک کو دونوں طرف سے بلکہ ہر طرف سے اپنے پنجوں میں جکڑنے کا پورا خیال یا پورے پلانز تیار ہوتے ہیں۔ کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ عام لوگوں کی بہتری ہو جائے، ہمیشہ کیا کریں گے؟ اپنی تجوریاں بھریں گے اور پھر کہیں گے ہم تو بہت معصوم ہیں، ہم نے تو کچھ نہیں کیا۔ آج ان کا پی ڈی ایم کا جلسہ تھا، بلکہ ان کا احتجاج تھا مہنگائی کے خلاف اور حکومت کے خلاف راولپنڈی لیاقت باغ کے سامنے، تو چند لوگوں سے زیادہ یہ کسی کو اکٹھا نہیں کر سکے۔ عمران خان بھی چلے جائیں وہ بھی کسی کو اکٹھا نہیں کر سکیں گے، لیکن کوسچن یہ ہے کہ لوگوں پر ذاتی حملے کرنے سے ملک کو بہت نقصان پہنچتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے خلاف آپ نے یعنی نواز شریف کی پارٹی نے اور نواز شریف نے اتنے غلط اور غلیظ الزامات لگائے کہ پنجاب کے لوگ جو ہے وہ شرمندہ ہونا شروع ہو گئے کہ ہم پیپلز پارٹی کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو ہم نے ایک ملک گیر جماعت کو دھکیل کے کہیں دوسری طرف لے گئے۔ تو اب ہم نے کیا کیا؟ اب ملک میں چھوٹے گروپس ہیں جن کو ہینڈل کرنا اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی آسان ہے اور بھی جو قوتیں ہیں ان کے لیے بھی آسان ہے۔ تو آپ نے نواز شریف صاحب نے ملک کے سیاسی ڈھانچے کو بہت حد تک نیچے گرا دیا۔ اب یہ پی ٹی آئی کے بھی خلاف اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا، کیونکہ ذاتیات کی حکومتیں جو ہیں وہ زیادہ عرصے کے لیے چلا نہیں کرتی ہیں۔ عمران خان چاہے ایک اچھا وزیر اعظم ہے چاہے ایک برا وزیر اعظم ہے، آپ اس کی سیاست پر بات کیجئے، ذاتیات پر حملے مت کیجئے۔ اگر آپ کی ذاتیات پر حملے ہونے شروع ہو گئے تو جناب آپ کو کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو لوگوں کو اس حد تک مت تنگ کیجئے کہ جس میں لوگ جو ہے وہ آپ پر بھی ذاتی حملے کرنے شروع کر دیں۔ ویسے پی ٹی آئی سے کوئی بعید نہیں کہ وہ آپ پر ذاتی حملے کریں گے، لیکن ہماری یہ آپ سے بھی گزارش ہے، پی ٹی آئی سے بھی ہے کہ وہ ذاتی حملوں سے اجتناب برتیں، اس سے ملک کو نقصان پہنچتا ہے۔ دونوں یعنی پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نواز یہ اسٹیبلشمنٹ کی دیے ہوئے تحفے ہمیں، ایک ہمیں جنرل جیلانی صاحب دے گئے اور ایک ہمیں جنرل پاشا صاحب دے گئے۔ جنرل جیلانی نواز شریف کو دے گئے اور جنرل پاشا جو ہیں وہ ریمنڈ ڈیوس کے کیس میں جو ہیلپ کرتے رہے وہ ہمیں عمران خان کا تحفہ دے گئے۔ اس پر ابھی بہت ساری گفتگو باقی ہے، وہ ایک اور ویلاگ میں کرنی ہے کہ پاکستان میں آخر بڑا پلان کیا چل رہا ہے، لیکن یہ ایک بہت غلط بات ہے جو کہ نواز شریف کی پارٹی اور ان کے لوگ کر رہے ہیں، ذاتی حملے کر رہے ہیں، اس سے اجتناب کریں۔ اللہ ہمارے ملک کے لوگوں کو بھی سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جو ان کے ساتھ سپورٹ میں کھڑے ہیں، حالانکہ انہوں نے کبھی آپ کو سچ نہیں بتایا، پھر آپ ان کے ساتھ کیسے کھڑے ہیں؟ لیکن سچ کا تو یہاں فقدان ہے، سچ پر نہیں کچھ چلے گا پاکستان میں اور پنجاب میں، خاص طور پر سچ کے ساتھ نہیں چلنے والے ہیں، جو بہت بڑا فراڈیا ہوگا اس کے ساتھ چلیں گے۔ یہ پہچان ہے آپ پنجاب کی، لیکن کیا کریں، ہم بھی اسی میں رہتے ہیں، تو شاید ہماری بھی یہی پہچان ہو۔ اللہ ہمیں ایسی پہچان سے محفوظ فرمائے۔
ملتے ہیں کسی اگلے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.